بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، السلام عليكم فرنس، كيف حالكم؟ سب لوگ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. فرنس اللہ تعالی آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں. فرنس ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو جیسا کہ ہمارے فرنس اور ویورز جانتے ہیں، ہم اپنے چینل پر اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے بہت ہی ڈیسنٹ سے، خوبصورت سے اور بہترین سے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز لے کر آتے رہتے ہیں. ہمارے فرینڈز کو اور ویورز کو بہت ہی ڈیسنٹ سی، خوبصورت سی اور زبردست سی کلیکشن اور ویڈیوز دیکھنے کو ملتی ہیں ہمارے چینل پر. بہت ہی زبردست سی آئیڈیاز دیکھنے کو ملتے ہیں، کلیکشنز دکھائی جاتی ہیں بہت ہی زبردست سی اور بہترین سی. فرینڈز ہمارا چینل آپ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ ٹائپ کی خوبصورت سی اور زبردست ویڈیوز اور کلیکشنز لے کر آتا رہتا ہے، آپ لوگوں کے پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق. آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند بھی آتی ہیں. تو فرینڈز امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو، آج کی کلیکشن بھی آپ لوگوں کو پسند آئے گی. یہ بہت ہی بہترین سی کلیکشن ہے، بہت ہی زبردست سی ویڈیو ہے آپ لوگوں کے لیے آج کی ہمارے چینل پر اویلیبل. تو فرینڈز ویور، جیسا کہ آپ سلائڈس میں دیکھ سکتے ہیں، ہماری آج کی کلیکشن اور ویڈیو ہماری کس حوالے سے ہے، آج کا ہمارا آئیڈیا کیا ہے. تو فرینڈز آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں دکھا رہے ہیں میکسی اسکرٹس. میکسی اسکرٹس آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں دیکھنے کو مل رہی ہیں. یہ ڈفرینٹ ٹائپ کی خوبصورت سی اور زبردست میکسی اسکرٹس آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہے ہمارے چینل پر ہماری آج کی ویڈیو میں. یہ آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ٹائپ کی دکھائی جا رہی ہیں، اسکرٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ میں دکھائی جا رہی ہیں. آپ لوگوں کو پرنٹڈ بھی دکھائی جا رہی ہیں، پلین بھی دکھائی جا رہی ہیں اور ڈفرینٹ اسٹف میں بھی دکھائی جا رہی ہیں. فرینڈز بہت ہی زبردست سے، خوبصورت سے اور بہترین سے آئیڈیاز اور ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے اویلیبل رہتی ہیں ہمارے چینل پر. ہمارا چینل آپ لوگوں کے لیے خوبصورت سی اور بہترین سے کلیکشن کلیکٹ کرتا ہے، بہترین سے آئیڈیاز کلیکٹ کر کے لے کر آتا ہے اور ڈیسنٹ سی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے کلیکٹ کی جاتی ہیں ہمارے چینل پر. بہت ہی زبردست سی اور یونیک سی ہوتی ہیں، بہترین سی ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دکھائے جاتے ہیں. آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا اور آج کی کلیکشن بھی بہت ہی بہترین ہے، بہت ہی زبردست سی ہے، خوبصورت سی ہے اور اسٹائلش سی ہے. تو فرینڈز جیسا کہ میں بتا چکی ہوں آپ لوگوں کو، ہماری آج کی ویڈیو ہماری آج کی کلیکشن کس حوالے سے ہے آپ سلائڈز میں دیکھ بھی سکتی ہیں. فرینڈز میکسی اسکرٹس آج کی ویڈیو میں، آج کی کلیکشن میں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں. آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ کلیکشن کیسی لگی آپ ضرور ہمیں اپنے کمنٹس کے ذریعے بتائیے گا کمنٹ سیشن میں، اور ہمارے چینل کے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا. ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا تاکہ ہماری نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ہمارے فرینڈز اور ویورز تک پہنچ سکے، ہمارے فرینڈز اور ویورز ہماری نیو ویڈیوز اور آئیڈیاز کو دیکھ سکیں اور ہمیں فیڈ بیک دے کے بتا سکیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز اور ویڈیوز کیسے لگیں. تو فرینڈز مس آؤٹ نہیں کیجیے گا ہماری ویڈیوز کو، ہماری کلیکشن کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کمنٹس کر کے بتانا نہیں بھولیے گا. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اور کلیکشن پسند آئی ہوگی.